العلم نور، العلم نور، العلم نور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. پچھلی ویڈیو میں ہم نے تین چیزوں کے بارے میں بات کی. نمبر ایک، کہ انسان کو سب سے زیادہ خوبصورت، سب سے زیادہ خوبصورت بنایا گیا تمام مخلوقات میں، جیسا کہ قرآن کہتا ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. دوسری آیت کہ اللہ تبارک و تعالی نے نسل آدم کو تمام امت اور تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ افضل، سب سے زیادہ اشرف، سب سے زیادہ باعزت بنایا. قرآن میں آتا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے آدم کو عزت بخشی. اور اسی طرح تیسری جو آیت تھی ہم نے بات کی، اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَة، کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ میں زمین پر اپنا ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، اپنا ایک نائب بنانے والا ہوں. اب آگے ہم جانیں گے اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَة کی تفسیر کو اور آگے لے کر چلیں گے، ٹھیک ہے؟ تو جیسا کہ معلوم ہوا اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَة، اللہ تبارک و تعالی نے جب کہا فرشتوں کے سامنے کہ میں زمین پر اپنا ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، اپنا ایک نائب بنانے والا ہوں جو میری نیابت کرے گا، وہ جس طرح چاہے گا تصرف کرے گا، اپنی مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزار سکے گا، اپنے لیے محنت کرے گا، کام کرے گا، اور وہ سارے کام کرے گا جو فرشتے نہیں کر سکتے، اور وہ انسان، وہ نائب میری قدرت اور اختیار کا مظہر ہوگا، یعنی کہ اس سے میری قدرت اور میری طاقت کا اظہار ہوگا. یہ سن کر فرشتے حیرت میں رہ گئے اور عرض کیا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء. کیا فرمایا؟ اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، کہ آپ دنیا میں ایسی مخلوق کو پیدا کرو گے جو اس میں فساد مچائے، اگر اس مخلوق کو پیدا کرنے کی وجہ صرف حمد اور آپ کی تعریف ہے اور آپ کی تقدیس ہے، تو اس کے لیے ہم حاضر ہیں. ہم دن و رات آپ کی تسبیح اور تمہید کرتے ہیں، جیسا کہ قرآن کہتا ہے وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، وی پروکلیم یور پیورٹی الونگ ود یور پریز اینڈ وی سینٹیفائی یور نیم. بارگاہ الہی سے اول تو ان کو یہ سبق دیا گیا، یہ ادب سکھلایا گیا کہ خالق سے بہتر مخلوق نہیں جان سکتی، یعنی کہ مخلوق خالق کی منشا کو نہیں جان سکتی. لہٰذا جب تک اس کا انکشاف نہ ہو جائے، جب تک وہ راز اور وہ حقیقت سامنے نہ آ جائے، اس کے بارے میں ذہن میں بھی شک لانا آپ کے لیے درست نہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے، جو تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے. اللہ سیڈ آئی نو واٹ یو ڈونٹ نو. ایک بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ فرشتوں کا یہاں سوال کرنا اس لیے نہیں تھا کہ وہ اللہ تبارک و تعالی سے مناظرہ کرے، اللہ تبارک و تعالی کے حکم پر تبصرہ کرے، نہیں. جیسا کہ شیطان نے کیا کہ اللہ تبارک و تعالی کے دیے ہوئے حکم کو ٹھکرا دیا اور اللہ سے مناظرہ کیا، وہ فرشتوں کا ارادہ نہیں تھا، بلکہ وہ جاننا چاہتے تھے، وہ جاننا چاہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی آخر کار اس مخلوق کو پیدا کیوں کرنا چاہتا ہے. حمد اور تعریف ہم سے زیادہ کوئی نہیں کر سکتا. ہم دن و رات اللہ تبارک و تعالی کی حمد کرتے ہیں، ہمیں خورد و نوش کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالی اس مخلوق کو کیوں پیدا کرنا چاہتے ہیں، یہ منشا تھا. اور اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے یہ پسند فرمایا کہ ان کے جواب میں، ان کے سوال کا جواب اس طریقے پر دیا جائے، اس طرح دیا جائے کہ وہ اس چیز پر، اس بات پر اقرار کرنے کے لیے مجبور ہو جائیں
کہ اللہ تبارک و تعالی یقیناً سب سے زیادہ بہتر جاننے والا ہے، اور وہ خود اپنی زبان سے اعتراف کرے کہ ہاں اللہ تبارک و تعالی کا، اللہ تبارک و تعالی کی عبادت اور اللہ تبارک و تعالی کی صفت صرف تمہید اور تقدیس ہی نہیں بلکہ اس سے بھی بڑھ کر ہے۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو اپنی سب سے زیادہ خاص اور سب سے زیادہ عظیم صفت، صفت علم سے نوازا، اور اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو بہت ساری چیزوں کا علم عطا کر دیا، بہت ساری چیزوں کے نام ان کو ان کے ذہن میں ڈال دیے، اور پھر ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے لایا گیا، فرشتوں سے پوچھا، فرشتوں سے کہا کہ بتاؤ ان سب چیزوں کے نام کیا ہے، جیسا کہ قرآن اس کے بارے میں کہتا ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ، اور ہم نے آدم علیہ السلام کو تمام ناموں کا علم دے دیا، تمام ناموں کے بارے میں سکھلا دیا، ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ، پھر ان چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کے سامنے پیش کیا، فقال، اور کہا فرشتوں سے کہا انبئونی باسمائها، ان تمام چیزوں کے نام بتاؤ، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، اگر تم اس بات پر سچے ہو، یعنی کہ جو آپ نے سوال کیا تھا، جو آپ سمجھ رہے تھے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو بے بنیاد پیدا کیا جا رہا ہے، وہ زمین میں فساد مچائیں گے، تو آپ اب اس اپنے دعوے کو سچا ثابت کرو اگر تم سچے ہو، ان کنتم صادقین۔ یہ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے ذریعے، اس آیت کے تھرو ان فرشتوں سے کہا، لہٰذا وہ فرشتے لاجواب رہ گئے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، لیکن چونکہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے محبت رکھتے تھے، اللہ تبارک و تعالی سے قرب رکھتے تھے، تو وہ سمجھ گئے کہ اللہ تبارک و تعالی اس چیز کے ذریعے، اس عمل کے ذریعے ہمارا امتحان نہیں لینا چاہتا، اللہ کا مقصود امتحان لینا نہیں ہے بلکہ تنبیہ کرنا ہے، اور اس بات کو بتانا ہے کہ مخلوق خالق سے زیادہ اور خالق سے بہتر نہیں جان سکتی، یہ اللہ تبارک و تعالی فرشتوں سے بتانا چاہتے تھے، اور یہ سمجھانا مقصود تھا کہ اللہ تبارک و تعالی کی، اللہ تبارک و تعالی کی خالقیت کا مدار صرف تمہید اور تسبیح اور تقدیس پر نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالی کی صفت، اللہ تبارک و تعالی کی خالقیت کا مدار صفت علم پر ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات کو سمجھنا، اس دنیا کے نظام کو سمجھنا، اور اسی طرح اچھے اور برے کی تمیز کرنا، یہ صفت علم کے بغیر ناممکن ہے۔ تو لہٰذا جو اللہ کا نائب ہوگا اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ علم والا ہو، اس کے پاس علم ہو، چیزوں کا علم ہو، اس کو پتہ ہو کہ زندگی میں، دنیا میں کیسے اپنی زندگی گزارنی ہے۔ لہٰذا حضرت آدم علیہ السلام کو صفت علم سے اس طرح نوازا، اس طرح نوازا کہ فرشتوں نے بھی اس چیز کا اقرار کر لیا، فرشتوں نے بھی اعتراف کر لیا کہ یقیناً حضرت آدم علیہ السلام برتر اور بزرگ ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی ایک عظیم اور بڑی مخلوق ہے، یہ فرشتوں نے بھی اعتراف کر لیا۔ آخرکار فرشتوں کو یہ بات ماننی پڑی، اور فرشتوں کو یہ تسلیم کرنا پڑا کہ اگر انسان کی بجائے فرشتوں کو زمین پر اللہ تبارک و تعالی کا نائب بنایا جاتا تو یقیناً وہ ان تمام چیزوں کے علم سے انجان رہتے، اور اللہ تبارک و تعالی کی صفت خاص، علم ودیعت اور علوم و فنون جو اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائے، ان سے ناواقف رہتے۔ اس لیے کہ فرشتے نہ تو خورد و نوش کے محتاج ہیں کہ وہ زمین پر رزق اور روزی تلاش کریں، اور نہ انہیں فوت ہونے کا، انہیں فنا ہونے کا ڈر ہوتا، لہذا یہ صرف انسان کے لیے ہی ممکن تھا کہ وہ زمین پر اللہ تبارک و تعالی کی نیابت کرے، اور علوم و فنون حاصل کر کے اللہ تبارک و تعالی کے علم کو عام کرے، اللہ تبارک و تعالی کے احکام کو پھیلائے۔ حضرت آدم علیہ السلام ایک عرصے تک تنہا زندگی بسر کر رہے تھے، اپنی زندگی کے راحت و سکون میں کہیں نہ کہیں وہ ایک وحشت سی محسوس کر رہے تھے، لہذا اللہ تبارک و تعالی نے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، حضرت حوا علیہ السلام کو پا کر حضرت آدم علیہ السلام بے انتہا خوش ہوئے، بہت خوش ہوئے، اور اللہ تبارک و تعالی نے
ان کو اجازت دے دی کہ آپ جنت میں جیسے چاہے رہیں، جہاں چاہے رہیں، جو چاہے کھائیں، لیکن ایک درخت کو متعین کر کے کہا کہ یہ درخت ہے، اس درخت کے قریب بھی مت جانا. جیسا کہ قرآن اس کی نقاشی کرتا ہے، قرآن کہتا ہے یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، وزوجک الجنہ وکلا منہا رغدا حیث شئتما، اور جو چاہے، جو مرضی میں آئے، جو چاہے وہ کھاؤ، جہاں سے چاہے وہ کھاؤ. ولا تقرب هذه الشجر، لیکن یہ درخت، اس درخت کے قریب بھی مت جانا. فتکونا من الظالمین، لہذا اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ ظلم کرنے والوں میں سے ہو جاؤ گے. اب شیطان کو ایک موقع مل گیا تھا، لہذا اس نے حضرت آدم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالنا شروع کیا اور وہ کامیاب ہو گیا. اس نے حضرت آدم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ یہ درخت ہمیشہ ہمیشگی کا درخت ہے، اگر آپ اس کے پھل کو کھا لو گے تو آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہو گے. اس کو جھوٹی قسمیں کھائی، ان کے سامنے طرح طرح کی قسمیں کھائیں اور ان کا بھروسہ جیت لیا. جیسا کہ قرآن کہتا ہے فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا بُورِيَ عَنْهُمَا مِن سَوْآتِهِمَا وَقَالَ مَا نَهَاكُمَا، لیکن جیسے ہی انہوں نے اس پھل کو کھایا تو ان کے جسم سے کپڑے اتر گئے، گویا انسانی لوازمات کا ظہور ہونے لگا، ان کے کپڑے اتر گئے. اپنے ستر کو چھپانے کے لیے پتوں کا استعمال کرنے لگے، پتے کو ڈھونڈنے لگے اور پتوں سے اپنے ستر کو، اپنے جسم کو ڈھانکا. اور یہی پہلا مرحلہ تھا کہ انسان نے اپنے جسم کو، اپنے آپ کو پتوں سے محفوظ کرنا شروع کیا. دوسری طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا عتاب نازل ہوا، پوچھ گچھ کی کہ آخر یہ حکم عدولی کیسی، منع کرنے کے باوجود بھی آپ نے وہ حکم کیوں ٹال دیا، کیسے ہمارے حکم کو آپ نے معزول کر دیا. لیکن حضرت آدم علیہ السلام تو حضرت آدم علیہ السلام تھے، انہوں نے بہانہ نہیں بنایا، انہوں نے تعویلات نہیں کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پسندیدہ تھے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے معذرت چاہیے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے معاف کر دیجئے. جیسے کہتے ہیں قَالَ رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، لہذا حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو معاف کر دیا.